Watch us on Sky 756 from 11th June. رگبی سے پہلے میئر اور ستارہ پاکستان یافتہ جیم شہرا ہائی کمشنر نفیس زکریہ کی خدمات اور کاوشوں کے محترف ہیں۔ جیم شہرا کا کہنا ہے کہ نفیس زکریہ دونوں ممالک کے درمیان تعلقات کے فروغ اور کمیونٹی کے مسائل کے حل میں قابل تحسین کردار ادا کر رہے ہیں۔ اسی حوالے سے مزید جان لیتے ہیں اسد علی انجینئر سے۔ اسد بتائیے گا اس حوالے سے مزید کیا کہا انہوں نے۔ جی میرے ساتھ آج بڑی ہی جو ہم کہہ سکتے ہیں کہ شہرت یافتہ شخصیت موجود ہیں، سیاسی اعتبار سے بھی ان کا ایک بڑا نام سابقہ میئر رگبی کے، اس کے علاوہ ستارہ پاکستان سے ان کو اعزاز سے بھی نوازا گیا۔ پاکستانی کمیونٹی کے لیے ایک بہت بڑا نام بھی ہے جیم شیرا کے نام۔ آج یہاں پہ موجود آپ جو پاکستانی ہائی کمشنر تھے، ان کو جو لیٹر آف کریڈیشنل انہوں نے پیش کیا ملکہ برطانیہ کو، پہلے تو میں یہ جاننا چاہوں گا اس موقع پہ آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ سب سے پہلے میں مبارکباد دینا چاہتا ہوں نفیس زکریا صاحب کو اور ان کی فیملی کو to actually give the honor to come and present their paper to St. James Court. یہ ہمارے لیے باعث فخر بھی ہے اور باعث خوشی بھی ہیں کہ ایسے انسان جو ہیں بہت کم ملتے ہیں۔ He's one of the finest high commissioner I have ever seen. Very committed, very dedicated, very Pakistani oriented, community oriented اور دل سے اور دل کی پورے خلوص سے ملک کی اور عوام کی خدمت کرنے والا شخص ہے۔ ہمارا یہ بھی ملک ہے اور پاکستان بھی ملک ہے، اس ملک میں ہماری جان ہے تو ہماری روح پاکستان میں ہے اور دونوں ملکوں کو آپس میں سلوک رکھنا، اچھا تعلقات بنانا بڑا کروشل ہے۔ اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ یہ ہمارے بچوں کے لیے، ہمارے فیوچر کے لیے ضروری ہے کہ ہم دونوں ملک کی بھلائی کے لیے سوچیں۔ ایڈورڈ کال پشاور ہے اور اس کی ہسٹری ہے 170 سال پرانی ہسٹری ہے، ون آف دی ایشینٹ پرسٹیجیس کالج ان کنٹری کے، بہت سی نام و رسیاں پیدا کی ہیں اور بڑے فخر سے سفر کر رہے ہیں۔ تو یہ چرچ بلانگ، کالج بلانگ ٹو چرچ مشنری سوسائٹی اور جو ہے نہ گورنمنٹ سے وہ ایڈ لیتے ہیں۔